सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। फुटबॉल जो बार्सिलोना की शनाख्त है, पहचान है, और गो आजकल हम बार्सिलोना के अंदर क्रिकेट को भी बड़ी अहमियत दे रहे हैं। क्रिकेट भी बहुत ज़्यादा बार्सिलोना के अंदर हो रही है, लेकिन अभी सरकारी सरपरस्ती थोड़ी कम है। अगर वो सरकारी सरपरस्ती में आ जाए तो जिस तरह बारसा हॉकी है, बारसा बास्केटबॉल है, बारसा विमेन फुटबॉल है, तो ये भी आगे बढ़ सकती है। जी मलिक साहब, आज के इलेक्शन के हवाले से जनरली ज़रा एक ब्रीफ कीजिए, कितने उम्मीदवार हैं, क्या सूरत हाल है? देखें, पहले इलेक्शन के उम्मीदवार के लिए बड़ी सख्त जो है यहाँ पे उनको इलेक्शन लड़ने के लिए सबसे पहले तो उनके पास जो है एक मेंबर क्लब का मेंबर होना, 10 साल पुराना मेंबर होना जरूरी है। उसके अलावा 1 मिलियन यूरो की गारंटी वो भी जरूरी है। और उसके अलावा आप सर जो 10 साल का आपने कहा है, वोट डालने के लिए या उम्मीदवार बनने के लिए? उम्मीदवार बनने के लिए फिर उसके बाद 1 मिलियन यूरो की गारंटी आपने रखवानी होती है, अवाल चाहिए होते हैं, गारंटेड चाहिए होते हैं। और तीसरी सबसे बड़ी जो है वो आपने कम अज कम जो है तकरीबन जो क्लब के 21% वोट हैं वो लेने होते हैं, और एतमाद के वोट लेके तब जो है वो कैंडिडेट आगे आते हैं। तो टोटल जो है 8 कैंडिडेट थे, उनमें से 3 ही जो है वो क्लब मेंबर्स जो थे उनके वोट जो है वो लेने में कामयाब हो गए। याद रहे कि बार्सिलोना क्लब मेंबर्स जो हैं, जो ऑफिशियल मेंबर्स हैं, वो उनकी तादाद 1.5 लाख से ज्यादा है। तो बड़ी ही ये अहम इलेक्शन थे, क्योंकि बार्सिलोना क्लब की जो माशी सूरत हाल है और उसके अलावा जो उनकी इकोनॉमिकली पोजीशन इस टाइम काफी वीक जा रही है, और खास तौर पे पेंडेमिक ने जो है आपको पता है कि तमाशाई भी ग्राउंड में दाखिल नहीं हो सकते, मुकादत काफी वीक भी नहीं मिल रहे, उस हवाले से भी बड़े सवालात उठाए जा रहे थे। तो 3 उम्मीदवार इस टाइम पे वो सदारती इलेक्शन में एक दूसरे के साथ जो है वो हम पल्ला थे, जिसमें जोहान लापोर्ता जो है वो पहले भी 7 साल सदर रह चुके हैं और उन्होंने बहुत ज्यादा कामयाबियां समेटी है माजी में। और टोनी फ्रेक्शा जो कि साबिक जो है सेक्रेटरी थे, और उसके अलावा जो है विक्टर फॉन्स और टोनी फ्रेक्शा कहते थे कि लापोर्ता जो है, जोहान लापोर्ता जो कि हॉट फेवरेट हैं, और यही उम्मीद की जाती है कि आज जो है वो तकरीबन 20 मिनट बाद उनकी जीत का ऐलान जो है ऑफिशियली बकाया मैं तो पहले ही उन्हें सदर करार दे चुका हूं, क्योंकि एनालिसिस या जो भी रिपोर्ट है, जो तबसरे हैं या सारी सूरत हाल को देख के। लेकिन ये जो टोनी फ्रेक्शा हैं या विक्टर फॉन्स हैं जो इनके मुखालफिन हैं, इन्होंने ये इन पे इल्जाम लगाया कि आप माजी के ऊपर जो है वोट कैश कर रहे हो, माजी के ऊपर नहीं जिया जा सकता, आपके पास कोई प्रॉपर प्रोजेक्ट नहीं है। सबसे बड़ा मौजू जो है इन 3 कैंडिडेट्स के लिए जो सामने था वो मेसी था। जैसे कि आपको पता है कि मेसी 6 महीने पहले जो है वो क्लब छोड़ने का जो है नोटिफिकेशन FC बार्सिलोना को दे चुका था, और उसमें पुराने जो सदर थे, जो आपको पता है जिनके ऊपर करप्शन के बहुत ज्यादा इल्जाम हैं, और उनके ऊपर अदम एतमाद जो है वो लेने में ये तीनों कैंडिडेट कामयाब हुए। मेसी के ऊपर सारा फोकस था, क्या आया जून में उसका कॉन्ट्रैक्ट खत्म हो रहा है और वो किसी क्लब से भी नेगोशिएट कर सकता है। तो आज सबसे हैरान वाली बात ये थी कि मेसी अपने जो 17, 18 या 19 साल का कैरियर है, या 20 साल का 21 साल का कैरियर है, फर्स्ट टाइम जो है वोट कास्ट करने आया। और उसने भी, मेसी ने कहा कि मेरी बहुत अहम ये इलेक्शन है। मेसी को रोकना जो है सबसे बड़ा टफ जो है वो टारगेट होगा तमाम कैंडिडेट्स के लिए। लापोर्ता कहते हैं कि मैं सबसे बेस्ट हूं, मैं वाहिद शख्स हूं जो मेसी को रोक सकता हूं, और यकीनन सारी नजरें आज 9:30 बजे जो है वो इन इलेक्शन के नताज पे हो चुकी होंगी, जो यकीनन लापोर्ता के मुझे हक में नजर आते हैं। बिल्कुल मलिक साहब, आपने मुख्तसर तरीन वक्त में बड़ा जामे जो खुलासा है कि फुटबॉल का वो बयान किया। आज एक सहाफ़ी ने भी ये लिखा कि अगर मेसी वोट डालने के बाद अगर बता दे मैंने किसको वोट डाला है, तो उसके बाद ये पोलिंग ही खत्म हो जाएगी कि वो ऑटोमेटिकली वो जीत जाएगा उसकी। यानी कि इतनी ज़्यादा अहमियत जिस तरह आप कह रहे हैं कि 6 माह कबल जिस तरह उन्होंने छोड़ने की बात की, अब रोकने के हवाले से। दूसरा ये कि लापोर्ता के हवाले से हमेशा इंसान अपने माजी की कारकर्दगी को ही सामने रखता है। जब भी कोई बात होगी, आपसे बात करेंगे तो आप भी अपना माजी ही हमारे सामने लेके आएंगे कि देखें जी मैंने ये किया, मैंने फलां क्रिकेट लीग जीती थी, मैंने ये टूर्नामेंट जीता था। आने वाले वक्त के लिए तो आप कोई पेशेनगोई नहीं कर सकते। हाँ,
آنے والے وقت کے لیے آپ پروجیکٹ دے سکتے ہیں کہ اس طرح میں اس کو بہتر کر سکتا ہوں، تو کیا لاپورتا نے کوئی نیا پروجیکٹ نہیں دیا، صرف ماضی کی بات کر رہے ہیں؟ ٹونی فریکسا اور وکٹر فونٹ جو ہیں انہوں نے یہ الزامات لگائے. لاپورتا جو ہے میں اپنی ذاتی میں کیونکہ بہت بڑا فین ہوں اور بڑی ہی قریب سے جو ہے کوئی ایسا میچ نہیں ہے کہ میں چھوڑوں بارسا کا, اور وہ کہتا پوری اسپورٹس کے حوالے سے خاص طور پہ فٹ بال کے حوالے سے میں بڑی دلچسپی رکھتا ہوں. پروجیکٹ کے حوالے سے اس مرتبہ جو ہے نا اپنے آپ کو بالکل وہ انہوں نے نا ایک ماضی کے اوپر ہی اپنی جو ہے کارکردگی ہی پیش کر کے سارے لوگوں کو کنونس کرنے کی کوشش کی, اور لوگ یہی سمجھتے ہیں کہ یہ جس طرح ماضی میں مشکلات میں سے کلب کو نکال کے 2 چیمپئن جیتے, 3-4 لیگ جیتے, کوپا دے ری جیتے, پھر لاپورتا اس طرح کامیاب ہو جائے گا. لیکن انہوں نے کوئی کسی بڑے اسٹار کا کانٹریکٹ کی بات نہیں. اکثر دیکھنے میں آتا ہے کہ جیسے ہی کینڈیڈیٹ سامنے آتے ہیں ایک کہتا ہے میں جناب ہالینڈ کو لے آؤں گا جو کہ اس ٹائم پہ ٹاپ اسٹار ہے, اس ٹائم آپ کو پتا ہے بروسیا ڈورٹمنڈ میں کھیل رہا ہے, اور اس کے بعد جو ممباپے ہے یا اور جو 8-10 نام ہے بڑے بڑے, تو اکثر جیتنے کے لیے ایک ایسا سکہ استعمال کیا جاتا ہے. یہ کہتے ہیں کہ ہماری اس کے ایجنٹ سے بات ہو چکی ہے, اگر میں الیکشن جیتا تو میں فلاں پلیئر کو لے لوں. لیکن لاپورتا نے اس مرتبہ کوئی ایسا بیان نہیں دیا سوائے میسی کے کہ میں واحد جو ہے پریزیڈنٹ ہوں گا کہ میں میسی کو روک پاؤں گا. کسی خاص پروجیکٹ کا جو ہے انہوں نے اعلان نہیں کیا, اسی لیے ان پہ سوالات بھی اٹھائے گئے. ٹونی فریکسا اور خاص طور پہ وکٹر فونٹ جو ہیں انہوں نے پورے 4 سال بڑی محنت کے ساتھ پورا ایک پروجیکٹ پیش کیا جس کے اندر کیسے بارسلونا فٹ بال کلب کو کرائسس میں نکال کر جو ہے اسے جو ہے اوپر اٹھایا جا سکتا ہے. تو میں سمجھوں گا کہ لاپورتا جو ہے اسے ماضی کی بنیاد پہ ووٹ ڈلیں اور ماضی ہی کو مد نظر رکھتے ہوئے لوگ اسے ووٹ دے رہے ہیں, اور ان کی کامیابی بھی اسی کے ماضی کے اوپر ہے. آپ دیکھتے ہیں مستقبل میں کیا ہوتا ہے. جی بالکل ملک صاحب, جس طرح آپ نے کہا کہ 10 سال کا ممبر ہونا ضروری ہے اور کچھ بینک گارنٹی بھی ہوتی ہے, یہ تو ہے الیکشن لڑنے والے کے لیے. جو ووٹ ڈالتے ہیں وہ کون لوگ ہیں؟ ہمارے ناظرین کو اس حوالے سے بھی بتائیے گا کہ اس وقت 3 پولنگ اسٹیشن بنائے گئے ہیں, اور ان 3 پولنگ اسٹیشن کے علاوہ بائی ڈاک بھی کرونا کی وجہ سے اس دفعہ رکھا گیا کہ بائی ڈاک بھی اپنا ووٹ ڈال سکتے ہیں. یہ ووٹ ڈالنے والے کون ہیں؟ ڈاکٹر صاحب اس مطلب بڑی دلچسپ صورتحال جو ہے وہ دیکھنے میں نظر آئی. اگر 2015 کے الیکشن دیکھیں تو اس میں جو ووٹنگ کا جو تناسب تھا, ووٹ ڈلنے کا تناسب, وہ اس سے اس جو پینڈیمک میں وہ کم تھا. یہ لوگ سمجھ رہے تھے کہ یار کہیں گے یہ سمجھ رہے کہ لوگ ڈر کے مارے ہجوم میں ووٹ ڈالنے نہیں آئیں گے. لیکن جو بارسلونا فٹ بال کلب کی جو ایڈمن ہیں جو کلب کے سسٹم کو چلاتے ہیں, انہوں نے یہ فیصلہ کیا کہ ڈاک کے ذریعے ووٹ جو ہے وہ کاسٹ کیے جائے. تو 24,000 ووٹ جو ہیں وہ ڈاک کے ذریعے ایک دن پہلے ہی تمام جو ہے وہ وصول ہو گئے تھے, اور انہوں نے وہ ووٹ کھول کے ان کی گنتی نہیں کی. وہ ابھی گنتی جاری ہے, وہ بھی 24,000 ووٹ جو ہیں وہ ڈبوں کے اندر ڈال دیے گئے اور ان کے مکس کر دیا گیا, اور وہ سب کے سامنے ہی وہ ڈبے ووٹ کے الیکشن وہ جو باکس ہوتے ہیں وہ کھلیں گے اور نظر آئیں گے. اور آپ کو مزے کی بات بتاؤں, اس مرتبہ 60,000 کے قریب ووٹ ڈلے. ووٹ ڈالنے والے لوگ ہوتے ہیں, کلب کی ممبرشپ ان کے پاس ہونا ضروری ہوتا ہے, اور کلب ممبر ہونے اور 1 سال کے پرانا کلب ممبر اگر آپ ہوں تو آپ ووٹ کاسٹ کر سکتے ہیں. اور اس کے لیے ممبرشپ کوڈ اور ممبرشپ کارڈ آپ کے پاس ہونا چاہیے, جو لگ بھگ جو ہے ممبرشپ لینے کے لیے 156 یورو فیس ہے, جو کہ سالانہ فیس ہے. جی اس وقت اس کلب کے کتنے ممبر ہیں, کوئی اندازہ؟ 1,60,000 کے لگ بھگ. ڈاکٹر صاحب یہ صرف کتلونیا کے اندر ہی موجود ہیں یا دنیا بھر میں موجود ہیں؟ کلب ممبر بننے کے لیے آپ کے کوئی ریسٹرکشن نہیں ہے کہ آپ کا اسپین میں ہونا لازمی ہے. آپ دنیا کے کسی کونے سے جو ہے آن لائن فارم فل کر کے اپنے بینک میں پیسے جمع کروا کے آپ کلب ممبر بن سکتے ہیں. لیکن زیادہ تر لوگ ظاہری بات ہے جہاں کا کلب ہوتا ہے, کتلان جو ہے کتلونیا یعنی جیرونا, تراگونا, جیڈا اور بارسلونا کے اندر زیادہ تر جو ہے وہ کلب ممبرز کی جو ہے وہ تعداد ہے. جی لیکن اس کے علاوہ ملک صاحب اندورا کے اندر بھی آج پولنگ اسٹیشن بنا ہے, وہاں پر بھی ان کی کافی تعداد ہے. دیکھیں جو پہلے تو سب سے پہلے کتلان, اس کے بعد جو ہے اندورا کے اندر اس لیے بنے گے, وہاں پہ ایک بہت بڑی جو ہے کلب ممبرز کی وہ اپنی جو ظاہری بات ہے جب آپ کلب ممبر بنتے ہیں تو آپ کی ساری لوکیشن اور آپ کی ساری ڈیٹیلز جو ہیں وہ کلبز کے پاس ہوتی ہیں, تو وہ ادھر اس جگہ کا انتخاب کرتے ہیں جہاں پہ آسانی ہو لوگوں کو اسیس کے لیے تاکہ وہ ڈال سکیں. اس مطلب مقصد یہ تھا کہ زیادہ سے زیادہ ووٹ ڈالے جائے.
اور میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ یہ تاریخ کا سب سے اہم الیکشن تھا، کیونکہ اس ٹائم پہ ایک نئی صدر کی شدید کمی محسوس کی جا رہی تھی. آپ کو پتا ہے کہ ماضی کے صدر کے اوپر آپ کو 3 دن پہلے وہ جیل رہ کے آئے ہیں، ان کے اوپر جو ہے مختلف قسم کے کرپشن کے الزامات تھے، اور اس کے علاوہ جو ہے انہوں نے میڈیا کو بدنام کرنے کے لیے اور اپنے ذاتی کھلاڑیوں کو بدنام کرنے کے لیے اور مخالفین کو بدنام کرنے کے لیے ایک ایسے کمپنیز کا انتخاب کیا تھا جس کو 2 ملین یورو دیا تھا، اور تاکہ وہ فیس بک پہ ان کی بدنامی کریں، تاکہ ان کو ان کی ایک جو ہے یعنی آپ کے کہنے کا مقصد ڈس انفو لیب جو بروسلز کے اندر پاکستان کے خلاف پکڑی گئی تھی، اسی طرز کا یہ بھی فیک نیوز کے ذریعے سے سارا سلسلہ چلانے کی کوشش کی گئی. ایسا ہی ہے بالکل ایسا ہی ہے جیسا آپ فرما رہے ہیں. اور اس کے لیے باقاعدہ ایک کمپنی کو ہائر کیا گیا تھا اور اس کو خفیہ پیسے دیے گئے تھے، اور اس مؤسس نے جو ہے آپ کو دیکھا ہے کہ چھاپے مار کے مختلف کلبز کے تمام ڈاکومنٹس بھی قبضے میں لیے تھے، اور ایکس صدر جو پرانے صدر تھے ان کو بھی گرفتار کر کے عدالت میں پیش کیا گیا. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.